اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم آیہ نمبر 24 تک ہم نے اپنا اختلاف جو ہے وہ لکھ لیا ہوا تھا۔ آج ہم دیکھتے ہیں آیہ نمبر 25، اس کا اختلاف لکھتے ہیں۔ چلیں بھئی، یہ تو پکچر آیہ نمبر 23 تک ہے۔ اوکے جی، ہم دیکھتے ہیں آیہ نمبر 25 کا اختلاف کہ آیہ نمبر 25 میں کس کس امام کا کیا اختلاف ہے۔ ہمارے پاس ہے ایکٹیو ہو جائیں وَبَشِّرِ الَّذِينَ میم آپ کی آواز کٹ رہی ہے۔ یہاں پر وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا، آمَنُوا پہ کون سا اختلاف ہوتا ہے؟ مد بدل ہوتی ہے، یہاں سے بدل ہوگی۔ آگے میم آپ کی آواز کٹ رہی ہے۔ اب آ رہی ہے؟ جی چلیں بتائیں ذرا، ہوم کم تم لاہم پہ کیا ہے؟ صلہ۔ قالون مکی بجافر کا صلہ، قالون کی مقدم وجہ عدم صلہ۔ جناتوں تجری من تحتها الانہار، لام ال کے بعد حمزہ آیا ہوا ہے تو کون سا اختلاف ہوگا؟ لام ال کا اختلاف ہوگا۔ چلیں لام ال کا اختلاف ہوگا۔ اور لام ال کا اختلاف کیا ہوتا ہے ورش کے لیے؟ حمزہ کا سکتہ، حلات کی دوسری وجہ متوعی کا سکتہ، متوعی کا سکتہ۔ ٹھیک ہے، لام ال ہو گیا۔ اب یہاں پہ ہم نے وقف کر دینی ہے، صحیح ہے۔ آگے کلما رزقوا منہا من ثمرۃ رزقا، تنوین یا نون ساکن یا تنوین کے بعد کیا آئے تو خلفاً حمزہ کا عدم غنہ ہوتا ہے؟ واو یا واو یا میں سے کچھ آ رہے تو عدم غنہ ہوتا ہے، یہاں پہ نہیں ہے تو یہ اس لیے نہیں ہوگا عدم غنہ۔ قالوا هذا الذي رزقنا من قبل واتوا به متشابہا، یہاں تک کوئی اختلاف نہیں ہے۔ وَلَهُمْ ہم کم تم، قالون کی مقدم وجہ عدم صلہ۔ بالکل۔ قالون مکی بجافر کا صلہ، قالون کی مقدم وجہ عدم صلہ۔ فی ہا پہ مد منفصل۔ مطہرتم، یہاں پہ دیکھیں اگر کسائی، یہ جو را ہے نا اس پہ کسائی کا خلف ہوگا، یعنی دو وجہ ہوں گی کسائی کے لیے، فتح بھی، فتح مطلب نارمل پڑھنا، مطہرتن، اور امالہ بھی مطہرہ، سوری مطہرہ رہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ نا آپ نے وقف کر لینا ہے، یہاں پہ آپ نے وقف کر لینا ہے اس پوائنٹ پہ۔ کسائی کا امالہ تبھی بنے گا جب وقف ہوگا، وقف کے علاوہ کسائی کا امالہ نہیں بنے گا، ٹھیک ہے۔ کسائی کا خلف ہے مطہرہ اور امالہ مطہرہ رہ کرنا ہے۔ اگر یہاں پر ہم وقف نہ کریں تو کسائی کا امالہ نہیں بنے گا، کسائی کا امالہ نہیں بنے گا، لیکن یہاں پھر کوئی اور رول بن جائے گا۔ کون سا ہوگا وہ؟
हलफन हमजा का अदम गुन्ना, तो वक्फ कर रहे हैं ना इसलिए वो भी नहीं बन रहा, किसाई के लिए दो वजू बन रही हैं, ठीक है। वहुम पे सिला, कारून मक्की बुजाफर का सिला, कारून की मुकद्दम वजह अदम सिला, और खालिदून, यहाँ तक यही इख्तलाफ था बस। अब ये आया टुकड़ों में सॉल्व होगी, और ये आप लोगों ने खुद करनी है। होगी कैसे, यहाँ से शुरू करके अनहार तक आपने एक तरह से सॉल्व करनी है, ठीक है। फिर कुल्ला मा रुज़िक़ु मिन्हा मिन समरातिन, इधर तक तो कोई इख्तलाफ ही नहीं, ये वाले पोर्शन में कोई इख्तलाफ नहीं है, ठीक है। यहाँ तक हमारा इधर से लेके कुल्ला मा से लेके यहाँ तक कोई इख्तलाफ नहीं है। फिर आगे वाला हम से लेके यहाँ तक है, वाला हम पे पहले सिला, फिर मद मुनफसिल, फिर किसाई, इधर फिर वक्फ कर लेना है। इतना हिस्सा पहले हल करना है। जब आप इतना हिस्सा हल करेंगे तो पहले आप कसर ले आएंगे, फिर तवसुत ले आएंगे, तवसुत में यहाँ से किसाई को ले लेंगे, और फिर तूल ले लेंगे, और लास्ट पे सिला ले आएंगे, ठीक है। और वाहुम फीहा खालिदून, ये तो सिंपल है। अब यहाँ पे अब एक चीज लिखें। पहले आपने जो लामे अल का इख्तलाफ लिखा हुआ था, लामे अल जहां पर भी आपने लिखा है वो वसलन आप लोगों ने लिखा हुआ है लामे अल, यानी जब लामे अल दरमियान में आ रहा है कलिमे के, और क्या इख्तलाफ बन रहा था। लामे अल वक्फन, यहाँ पे अगर आप देखो तो आप इस कलमे पे वक्फ कर रहे हो, और आप जिस कलमे पे वक्फ कर रहे हो उस कलमे पे अल आया हुआ है, यानी लामे अल उस कलमे पे आ रहा है जहां वक्फ हो रही है। तो लामे अल का वक्फन इख्तलाफ जो है वो थोड़ा सा तब्दील है, उसको थोड़ा सा आपने लिखना है। एक दो चीज ऐड है उसमें। एक तो आप ना नॉर्मल जो इख्तलाफ है ना, मुझे पहले वो लिखवाएं लामे अल का। वर्ष के लिए नकलुल हल्का नकल, ये ऐसे ही रहेगी, वसलन भी और वक्फन भी, ठीक है। हमजा का सकता सकता, हमजा का सकता होता है ना नॉर्मल में, और हल्लात की दूसरी वजह अदमे सकता और मुत्तवई का सकता सकता, नॉर्मल वजूह ही हैं। अब मुत्तवई भी वैसे के वैसे ही रहेंगे, और हम वर्ष की नकल भी वैसे की वैसे रहेगी। हमजा का सकता भी वैसे का वैसे ही रहेगा। हमजा के सकता के साथ आपने ऐड कर लेनी है हमजा की भी नकल, वक्फन, ठीक है। और वक्फन हल्लात का आदमी सकता कैंसिल हो जाता है, वो नहीं किया जाता फिर। इन शॉर्ट अगर आपको एक डिफरेंशिएट करा के लिखवाया जाए तो कैसी सिचुएशन बनेगी कि वसलन वर्ष के लिए नकल, नकलुल हमजा का हमजा का सकता, हल्लात का सकता, अदमे सकता सॉरी, हल्लात का अदमे सकता, और इधर मुत्तवई भी लिख लेते हैं कि मुत्तवई का भी सकता है, ठीक है। ये होगी नॉर्मल सिचुएशन हमारे पास, जिसमें हम नॉर्मल तरीके से जब काम कर रहे होंगे। तो जब हम इसको वक्फन लिखेंगे तो वक्फन तब्दीली लेके आनी है। वक्फन आपने क्या करना है कि एक तो वर्ष की नकल वैसी की वैसी रहेगी, हमजा का सकता भी वैसे का वैसा रहेगा, प्लस साथ आपने नकल ऐड कर लेनी है इनकी हमजा की भी, वक्फन, ठीक है। और हल्लात का सकता कैंसिल, और आदमी सकता कैंसिल, और मुत्तवई का सकता साथ शामिल रहेगा, ठीक है। हल्लाद की जो अदमे सकता वाली वजह होती है वो वक्फन कैंसिल हो जाती है, हल्लाद की अदमे सकता वाली वजह वक्फन कैंसिल हो जाती है, हमजा का सकता हमजा की नकल शामिल होती है। अब ये आपने कैसे लिखना है, आपने कॉपी के ऊपर डिफ्रेंशिएट करके इसको लिखना है, एक तरफ वसलन एक तरफ वक्फन, दोनों तरीकों में आपने लिखना है। वसलन क्या इख्तलाफ बनेगा और वक्फन क्या बनेगा, ये आपने डिफ्रेंशिएट करके लिख लेना है कि वसलन वर्ष की नकल और वक्फन भी वर्ष की नकल। वसलन हमजा का सकता वक्फन भी है, हल्ला और हमजा की नकल ऐड हो जाएगी साथ में वक्फन। हल्लाद की वसलन जो है वो अदम सकता की वजह होती है, लेकिन वक्फन अदम सकता की कोई वजह उनके लिए नहीं होगी, वो कैंसिल हो जाएगी, और मुत्तवई का सकता वैसे ही रहेगा। ये क्लियर है? जी।
ٹھیک ہے، تو یہ والا پورشن آپ کے لیے تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوگا، یہ والا پورشن، لیکن ٹرائی کیجئے گا اس کو بھی، اگر نہ ہوا تو پھر میں کرا دوں گی، آگے والا پورشن آپ نے کوشش کرنی ہے، صحیح ہے، کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر ایسا ویسا جو نہ آتا۔ کی کرتے ہیں ہم بالکل اسی طرح ہوگی، بالکل جیسے ورش کی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیسے نقل ہوگی ویسے ادھر بتائیں، کیا لگ رہا ہے کیسے نقل ہوگی؟ حمزہ کی حرکت پیچھے لام کو دے دیں، یہ جو حمزہ کی حرکت ہے نہیں پیچھے لام کو دیں اور حمزہ کو حذف کر دیں، تحتیہا لنہار، لن لام پہ زبر لگ گئی نا اور وہ نون سے مل جائے گا ڈائریکٹ، کیا بنے گا؟ پڑھیں اس کو۔ تحتها للنهار اچھا، جب آپ نے یہاں پہ زبر لگائی لام پہ، ٹھیک ہے، تحتی ہا، ہا لنہار کر دینا ہے، ہا پہ الف مدہ نہیں اپلائی کرنا آپ نے ادھر، تحتی ہا لنہار، ہا لنہار، ٹھیک ہے، جی تحتی ہا لنہار، تحتها الانهار میم اس طرح جی ہاں ایسے ہی بالکل۔ باقی لوگ کیا ادھر رسگلے کھانے آئے ہوئے ہیں؟ کیا بانٹ رہی ہوں میں کچھ ہیں؟ تحتها ٹھیک بنائیے الانهار جی۔ چلیں اگلی آیت کا بھی اختلاف لکھیں، آیت نمبر 26 کا لکھ لیں۔ ان اللہ لا یستحیی، یستحیی میں اب دیکھیں یا پہ کھڑا زیر لگا ہوا نا، کس کی قائم مقام ہے یہ؟ حروف مدہ مدہ کی حروف مدہ کے، حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں آ رہی ہے تو مدے منفصل منفصل، آگے نون ساکن کے بعد یا آ رہا ہے، حلفاً حمزہ حرف حمزہ کا کیا ہوگا؟ عدم ما بعوضة فما فوقها، کچھ نہیں ہے، فأما الذين آئوا، مد بدل مد بدل، آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، کچھ نہیں ہے، وقف ہو جائے گا ادھر تو صلہ نہیں بنے گا، ٹھیک ہے، ادھر وقف کر لینا ہے، جہاں میں بولتی ہوں نا وقف کرنے کا وہاں ہلکا سا نشان لگا لیا کرو۔ وأما الذين كفروا يقولون ماذا، مد منفصل مد منفصل، اراد اللہ بہذا مسئلہ، ادھر وقف ہو جائے گا۔ آگے ہے یدل بہ کثیرم ویہدی بہ کثیرا، اب ادھر یدل بہ کثیرم، تنوین کے بعد واو آ رہا ہے، حلفاً حمزہ حلف حمزہ کا عدم گنہ، را مفتوحہ یا مدمومہ سے ماقبل کسرہ متصلہ یا ساکنہ ہو تو ورش کے لیے کیا ہوتا ہے؟ تحقیق را یہاں دیکھیں را مفتوحہ ہے، جی اس سے ماقبل یا ساکنہ یا ساکنہ ہے تو ورش کے لیے ترقیق کر رہا ہے۔ اب آگے یہاں پر اگر ہم وقف کر دیں، ٹھیک ہے، پھر تو عدم غنہ نہیں بنے گا، صحیح، بہتر ہے کر لیں وقف، مشکل میں مت پڑیں، لیکن اگر نہیں بھی کرنا وقف تو پھر آپ یہاں پہ دو کام کریں گے، ایک تو ترقیق ہوگی اور عدم غنہ بھی ہوگا، ٹھیک ہے، یہاں پہ ترقیق بھی لکھ لیں، میں نے ادھر پوائنٹ آؤٹ نہیں کی ہوئی۔ اچھا آپ لوگ نہ ہی رکیں ادھر تو بہتر ہے، آگے ملا کے پڑھ لیں، کوئی نہیں، اتنا مشکل نہیں ہوگی کچھ بھی، اس میں ملا کے پڑھنے کی عادت بنے گی۔ ایک یہاں پہ ترقیق لکھیں، را مفتوحہ یا مضمومہ سے ما قبل کسرہ یا ساکنہ آ رہی ہے تو ورش کے لیے ترقیق ہے، اور ایک عدم غنہ ہے حلفاً حمزہ کا۔ وما یدل بہ پہ مدے منفصل منفصل، الا الفاسقین، کچھ نہیں ہے اور، چلیں آیت نمبر 26 تک ہو گیا۔
चलें जी, अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी आय नंबर 20 को पढ़ना। यकादुल बरकु यख्तफु अबसारहुम, यहाँ तक कोई इख्तलाफ नोट किया था हमने? नहीं। नहीं, कुछ भी नहीं है यहाँ तक, ठीक है। आगे है कुल्लमा पे मद्दे मुनफसिल। मुनफसिल। अदौ अला पे अदौ अलहुम पे मद्दे मुत्तसिल। मुत्तसिल। लहुम पे सिला। मशऊ पे सिला। मशऊ फीही पे यहाँ पर मक्की का सिला होगा। यहाँ पर मक्की का सिला है। मक्की का सिला क्यों है, वजह? यहाँ पर माकबर हर्फ साकिन है, तो माँ बाद हर्फ मुतहरिक, तो वहाँ पर इमामत की सिला करते हैं। ठीक है, यहाँ वक्फ नहीं हो रहा, ठीक है। आगे वाइजा मद्दे मुनफसिल। मुनफसिल। अल्लामा पे तर्कीकुर रा लगाया हुआ है, सॉरी तगलीजुल लाम लगाया हुआ है। जी। तगलीजुल लाम का क्या कायदा है? तगलीजुल लाम का कायदा बेटा? जब लाम मफ्तूहा से माकबर सौत तो साकिन हो तो वहाँ तलगीजुल लाम होता है। तगलीजुल साकिन या फिर मफ्तूह हो तो साकिन, या फिर लाम। मफ्तूह हो तो साकिन भी हो सकते हैं, मफ्तूह भी हो सकते हैं। वहां पे इमाम वर्श के लिए तगलीजुल लाम होता है। अलैहिम पे अलैहुम कौन कौन पढ़ेगा? हमजा याकूब। हमजा याकूब। और यहाँ पे मीम जमा पे सिला है और कामों पे वक्फ है, ठीक है। अब आपने गौर से देखना है हम इस आया को कैसे सॉल्व करेंगे। हम यहाँ पे करेंगे वक्फ हुम पे, तो ये वाला पोर्शन तो पहले सॉल्व्ड है, ठीक है, इसमें कुछ भी नहीं है। हमने कुल्ला माँ से शुरू करके कामों तक हल करना है। अब देखें, सबसे पहले जब आप कानून के लिए पढ़ेंगे तो मध्य मुनफसिल पे क्या करेंगे? कसर। कसर। अदौ अला पे मध्य मुत्तसिल तो क्या करेंगे? तवस्सुत। तवस्सुत। मीम जमा पे पहले क्या करेंगे? अदम सिला। अदम सिला। इधर मध्य मुनफसिल पे क्या होगा? कसर। अच्छा। कसर। अलैहिम को सिंपल, यहाँ पर भी अदम सिला। क़ालून कुल्लमा अضاء लहुम मशौ फीही व इज़ा अज़लम अलैहिम क़ामू। अब कुरा खड़े कर लें। मध्य मुनफसिल पे जब कसर किया तो यहाँ कौन कौन सी वजह खड़ी हो गई? तवस्सुत। तवसुत तुल यहीं रुक गया, ठीक है। अब आगे सिर्फ कसर वालों को सोचना है और किसी को मत सोचिएगा। जब तवसुत तुल इधर खड़ा हुआ है तो क्या इधर तूल खड़ा हो सकता है दो पे? नहीं। नहीं। नहीं हो सकता। यहाँ कोई नहीं खड़ा होगा। एक सेशन बना कुल्ला मामला। लाहुम पे क्या क्या रुक गया? सिला। हारून मक्की अबू जाफर का सिला। हारून मक्की अबू जाफर का सिला। कालून मक्की अबू जाफर का सिला। अच्छा, अब मशऊ फी ही पे मक्की का सिला है, क्या मक्की यहाँ रुक सकते हैं? नहीं। पीछे रुके मैं। पीछे रुके हुए हैं इधर, तो मक्की इधर नहीं रुक सकते, ठीक है। व इज़ा पे मद्दे मुनफसिल है, क्या तवसुत इधर रुक सकता है? नहीं। नहीं। वो इधर रुका हुआ है, ठीक है। अल्लामा पे तर्कीकुर रा के तगलीजुल लाम के लिए क्या वर्ष रुक सकते हैं? नहीं। नहीं। अलैहिम पे हमजा याकूब में से कौन रुकेगा? याकूब। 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 क्या इधर सिला रुक सकता है? नहीं। नहीं। नहीं रुक सकता, ठीक है। ये बन गए हमारे पास स्टेशन। स्टेशन कुछ इस तरह से बने हैं कि सबसे पहले मध्य मुनफसिल का एक स्टेशन बना जहां तवसुत तुल रुक गया, इधर कालून मक्की अबू जाफर का सिला रुक गया, और आगे जब हम आए तो हमने देखा कि यहाँ पे आके हमारे पास याकूब रुक गए, बाकी और कोई कहीं भी नहीं रुका। तो पहले कसर वालों को सॉल्व करते हैं। वक्फ के करीब तरीन स्टेशन कौन सा है? अलैहिम। अलैहिम। तो किसको लाएंगे यहाँ से? याकूब। याकूब। याकूब पढ़ेंगे वइज़ा अज़लम अलैहुम क़ामू। याकूब हल हो गए। अब जी। पीछे जाएंगे, पीछे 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 क्या लाएंगे पीछे से? हारून का सिला। कालून का सिला।
कुल्लमा अضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. جب ادھر صلہ کیا تو آگے بھی صلہ. جی قالون کے ساتھ کون کون چلا تھا یہاں سے؟ مکی ابو جعفر مکی اور ابو جعفر. کیا یہاں مکی رک گئے؟ جی جی ابو جعفر سارے موافقوں کے ساتھ چلے گئے قالون کے. اب مکی لے آئیں گے. جی كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. مکی کلیئر ہے؟ ادھر سے بھی لا سکتے تھے لیکن شروع سے لے آئے مانا کے مطابق ٹھیک رہا. اچھا اب یہ والا اسٹیشن بھی ہمارے پاس حل ہو گیا. اب پیچھے کلما والا اسٹیشن ہے نا. جی کلما سے کسر کیا ہے؟ اب کس کو اٹھانا ہے یہاں سے؟ توسط توسط. جب توسط یہاں سے لائیں گے تو میم جمع پہ پہلے قالون کے لیے کیا ہوگا؟ عدم صلہ عدم صلہ. آگے کسی توسط والے کا اختلاف موجود ہے کہیں؟ سوچیں. نہیں ہے. ہاں سوچنے کی بات نہیں ہے. سامنے لکھے میں مکی کسر کرتے تھے چلے گئے. مد منفصل ہم حل کر رہے ہیں. طول پیچھے کھڑا ہے. حمزہ نہیں ادھر کھڑے کر سکتے کیونکہ وہ طول والوں میں سے طول پیچھے کھڑا ہے. تو کسی کا اختلاف ہے ہی نہیں ہے آگے وہاں منہ تک. ٹھیک ہے. قالون کا توسط عدم صلہ کے ساتھ. كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. جب توسط گیا تو ادھر کون کھڑا ہو گیا؟ مکی ابو جعفر دعا ادھر کھڑے ہو سکتے ہیں میرا بیٹا؟ توسط والوں میں آ سکتے ہیں وہ؟ نہیں وہ تو قصر والوں میں حل ہو نہیں گئے ہوئے. قالون توسط میں آتے ہیں نا. اس لیے ہم ادھر صرف قالون کو روکیں گے نا. مکی ابو جعفر نہیں رکیں گے کیونکہ وہ پہلے حل ہو گئے. قصر والوں میں سے تھے وہ. اب تو ہم توسط حل کر رہے ہیں نا. اچھا جی میم ٹھیک ہے تو ہاں قالون کے لیے دوبارہ پڑھتی ہوں توسط کے ساتھ مد منفصل پہ. كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. توسط جب کیا تو سارے توسط والے چل پڑے. توسط والوں میں سے قالون کا اپنا صلہ ادھر رک گیا. باقی اور کہیں پر کوئی بندہ رک سکتا ہے؟ نہیں رک سکتا. تو وقف کے قریب سے یہ اسٹیشن بن رہا ہے تو ادھر سے قالون کا صلہ لے آئیں گے. كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. توسط حل ہو گیا. اب کلما سے کس کو لائیں گے؟ کون سی وجہ آئے گی؟ بالکل طول میں ورش آئیں گے. ٹھیک ہے. اب جب آپ ورش کو لائیں گے تو آپ نے بہت دھیان کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب آپ نے جب امام ورش کو لانا ہے تو کلما پہ امام ورش کے لیے کیا ہوگا؟ طول. اضاء پہ کیا ہوگا؟ لہم پہ کچھ بھی نہیں ہوگا ان کے لیے. مشوا فیہ و اذا پہ طول. اظلم پہ انہوں نے ازلما کو ازلما پڑھنا ہے لام موٹا کر کے. ٹھیک ہے. جی باقی سمپل. ورش كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ورش کلیئر ہے؟ جی اب یہاں ورش کے ساتھ اور کون چلا تھا؟ حمزہ ساتھ چلے. حمزہ موافق ہو رہے تھے ان کے ساتھ. چلے حمزہ ساتھ. حمزہ یہاں تک موافق ہوئے. وَإِذَا تک موافق ہوئے. جب انہوں نے کیا آلوما تو کیا حمزہ نے بھی آلوما کرنا تھا؟ نہیں وہ ادھر رک گئے. انہوں نے کہا میں آگے نہیں جاؤں گا. ٹھیک ہے. وہ ادھر رک گئے. اب انہوں نے یہاں نارمل پڑھنا ہے اور علیہم کو کیسے پڑھنا ہے انہوں نے؟
علیہم علیہم. اب امام ورش وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا. امام حمزہ بھی حل ہو گئے. اس طرح یہ پورشن سالوڈ. کلیئر؟ جی آگے وَلَوْ شَاءَ، یہاں تک انشاءاللہ یہ والا پورشن ہم کل سالو کریں گے اور ساتھ اگلی آیت بھی دیکھیں گے.